ایک روایت آتی ہے اصحابی کن نجوم، کہ میرے صحابہ ستاروں کی مانے دیں، جس صحابی کے پیچھے بھی کوئی چلے وہ کامیاب ہے۔ تو یہ ساتھی کہہ رہے ہیں کہ اس پر غیر مقلد نے اعتراض کیا۔ اچھا ماشاءاللہ، آج آپ کی خوش قسمتی ہے، آج پھر وہ بزرگ تشریف لائے ہیں جو حضرت کے مولانا حسین علی صاحب کے مرید ہیں، ان کو آگے لے ہیں، ابھی ان کو آگے ادھر ممبر پہ لے ہیں، یہ نکال لو، آگے لے ہیں، ممبر پہ لے ہیں۔ کہتے ہیں کہ غیر مقلد حضرات کہتے ہیں یہ روایت جو ہے یہ ضعیف ہے، یہ بات ذہن میں رکھ لیں۔ یہ جو آل حدیث طبقہ ہے نا، ان بیچاروں کو دعویٰ یہ قرآن و حدیث کا کرتے ہیں، اور پتہ نہ قرآن کا ہے نہ حدیث کا ہے۔ حدیث کا اصول یہ ہے، بس ٹھیک ہے بولنا بند کر دیں تاکہ میں بولوں، یہ لاؤڈ سپیکر آگے لے ہیں، آواز نہیں سنا۔ حدیث کا اصول یہ ہے کہ جتنی بھی احادیث ہیں صحیحہ، وہ سب کی سب ان کا ماخذ قرآن پاک ہے۔ اور یہ جو مسئلہ ہے کہ صحابہ معیار ہدایت ہیں یا ان کی پیروی کرنے والا کامیاب ہے، یہ مسئلہ تو قرآن میں موجود ہے۔ سورہ بقرہ میں اللہ تعالیٰ نے شروع میں بھی ذکر کیا، فرمایا آمنوا کما آمن الناس، کہ ایمان اس طرح لاؤ جس طرح نبی کے صحابہ لائے۔ اور جہاں پر منافقین کو ایمان کی تعلیم دی گئی، اب سب حضرات تشریف رکھیں، ایک تو گرمی ہو جائے گی آپ کو بھی ہمیں بھی، تسلی سے بیٹھیں، جس ساتھی کا جو سوال ہو کھل کے سوال کریں۔ اور یہ سلسلہ ہم نے جاری اس لیے کیا کہ آپ لوگوں میں یہ جرت پیدا ہو کہ عالم سے، علماء سے آپ کوئی اپنی بات پوچھ سکے، یعنی کہ عالم کوئی بیان کر دے اور آپ چپ کر کے باہر چلے جائیں، جس چیز پہ آپ کو اشکال ہو آپ کو کھلی اجازت ہے، آپ پوچھ سکتے ہیں۔ میں آج یہ کر رہا تھا کہ یہ مسئلہ کہ صحابہ معیار ہدایت اور ایمان ہے، یہ تو قرآن پاک کا مسئلہ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا آمنوا کما آمن الناس، منافقین کہہ رہے تھے کہ ہم ایمان لائے، اللہ نے فرمایا تمہارا ایمان قابل قبول نہیں، ہاں ایک شرط ہے، اس طرح ایمان لاؤ جیسے نبی کے صحابہ ایمان لائے۔ جب سورۃ البقرہ پہلے پارے کا انتہا ہوتا ہے، وہاں پر بھی اللہ رب العزت نے یہ ذکر کیا، ان آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا، اگر یہ لوگ، یا آمنوا یہود کو دعوت دی گئی کہ وہ تورات انجیل کو ماننے والے اور اللہ اور قیامت پر ایمان کا دعویٰ رکھنے والے، اللہ نے فرمایا کہ اگر یہ علماء یہود وغیرہ یہ ایمان لے آئیں، بمثل ما آمنتم به، جیسے تم ایمان لائے ہو اے جماعت صحابہ، تمہارے ایمان کی طرح، فقد اهتدوا، تو پھر تو یہ ہدایت یافتہ ہے، ان تولوا، اور اگر تمہاری طرح ایمان نہ لے آئے، انما هم فی شقاق، یہ پھر بدبختی اور ضلالت اور ضد بھی ہے۔ اسی طرح سورہ توبہ میں اللہ تعالی نے ذکر کیا ہے من المہاجرین والانصار والذین اتبعوہم بإحسان رضی اللہ، اللہ نے فرمایا مہاجرین اور انصار، ان کا جو متبع ہے، ان کی اتباع کرنے والا ہے، جس طرح اللہ مہاجرین و انصار پہ راضی ہے، اسی طرح ان کے پیروکار پہ بھی راضی ہے رضی اللہ۔ تو اب اس غیر مقلد سے پوچھو کہ تجھے اصول حدیث کا پتہ نہیں، ایسی حدیث جس کے متن پر قرآن موجود ہو، اس روایت کا انکار کرنا قرآن کا انکار ہے۔ اور یہ جو غیر مقلد طبقہ ہے، یہ بیچارے صرف
سند کے چکر میں پڑتی. روایت میں دو چیزیں ہوتی ہیں، ایک کہتے ہیں روایت کا مضمون اور متن، ایک ہوتی ہے روایت کی سند. سب محدثین نے لکھا کہ اگر کوئی ایسی روایت ہے جس کا متن سند بالکل ٹھیک ہے لیکن متن قرآن کے خلاف ہے، تب بھی وہ روایت قابل قبول نہیں، کہ رسول کی بات قرآن کے خلاف ہو ہی نہیں سکتی، پیغمبر قرآن کے مخالف کبھی بات زبان مبارک سے نکال ہی نہیں سکتے. اور بھی کسی ساتھی کا کوئی سوال؟ استاد جی علاقے کے بھائی جڑے مشرق ہیں انہوں نے کتا کلامی کی جائے، میرا پورا خاندان جو ہے نا مشرق ہی ہے، والدہ والد سب، اور کتا کلامی کر کے بھی انہوں نے دعوت کس طرح دئیے. ساتھی نے یہ سوال کیا ہے کہ مسئلہ یہ ہے کہ مشرق سے کتا کلامی کی جائے. پہلی بات تو یہ ہے کہ اس مسئلہ سمجھنے میں آپ کو غلط فہمی ہے، ہم نے کبھی نہیں کہا کہ مشرق سے قطع کلامی کی جائے، ہم یہ کہتے ہیں کہ مشرق سے مذہبی بائیکاٹ. مذہبی بائیکاٹ کا مطلب ہے ان کی شرکیہ مجالس محافل، اس کا بائیکاٹ کرنا، ان کی امامت، اگر مشرق امام ہے اس کے پیچھے نماز نہیں پڑھنی، شرکیہ مجالس میں شریک نہیں ہونا، اور اسی طرح مشرک مر گیا ہے اس کا جنازہ نہیں پڑھ سکتے. یہ چیزیں ہیں، یہ ہے مذہبی بائیکاٹ، یہ مراد ہے. باقی مشرک سے بول چال بھی جائز ہے، ہاں محبت اور مودت حرام ہے، اس کے ساتھ دوستی محبت مودت ہو یہ حرام ہے، باقی اس کے ساتھ آپ بول بھی سکتے ہیں، اس کو اچھے انداز سے دعوت بھی دے سکتے ہیں، اور اس کے ساتھ جو دنیاوی معاملات ہیں دنیاوی معاملات کی بھی اجازت ہے. قطع کلامی نے مذہبی بلکہ ان کی مذہبی رسومات میں شریک نہیں ہو سکتے، ان کی نماز، ان کا جنازہ اور ان کی شرکیہ محافل، گیارہویں شریف، بارہویں شریف، یہ جو ہے، اور ان کے شرکیہ بیانات وغیرہ، یہ ہوتا ہے مذہبی بائیکاٹ. اور ان کے ساتھ دوستی، پیار، محبت، ان کے ساتھ کلام کرو دعوت دینے کی نیت سے، دعوت دو ان کو، اور دنیاوی معاملات بھی غیر حربی مشرق سے جائز ہیں، البتہ وہ مشرقین جن سے آل اسلام کی جنگ جاری ہے وہ حربی مشرق ہیں، ان سے پھر سودا لینا بھی جائز نہیں، لیکن عام حالات میں جیسے پاکستان کے حالات ہیں جہاں پر تو حربی مشرق نہیں ہیں، عام مشرق ہیں، تو عام مشرقین کے ساتھ دنیاوی معاملات سے شریعت نہیں ہوگا. ہاں تقویٰ یہ ہے کہ جہاں تک حد تک امکان پڑ سکتے ہو بچوں، لیکن دنیاوی معاملات سے شریعت نہیں ہوگا، صرف ان کے مذہبی رسومات کا بائیکاٹ کرنا یہ ضروری ہے. جو اپنے توحیدی ساتھی مشرق یا باحیاتیوں کے پیچھے نماز پڑھتے ہیں، اور اس نے سوال ہی غلط کیا ہے، یہ سوال ہی غلط ہے. ایک بات ذہن میں رکھ لو، یہ مولوی آپ کو لڑائیں گے دیوبندی، بریلوی، حیاتی، بمباتی، فلاں، یہ انہوں نے ایک دوسرے کے نام رکھے ہوئے. اصل بات یہ ہے ہماری دعوت یہ ہے کتاب و سنت اور صحابہ، کتاب و سنت اور صحابہ. بس قرآن و سنت کا جو مفہوم صحابہ نے سمجھا ہے وہ رائے ہدایت ہے، اور اس کے علاوہ ہم فرقہ بازی کے قائل ہی نہیں. ابھی آپ نے دیکھا ہوگا مفتی رفیع صاحب، یہ آج کا جو ٹھیکے داران دیوبند ہیں ان میں سے ایک بڑے آدمی ہیں مفتی رفیع صاحب کراچی والے، اس کا ایک نیا کلپ آیا ہے، کہتے ہیں میں اپنے نام کے ساتھ لکھتا تھا دیوبندی، میرے والد مفتی محمد شفیع صاحب رحمہ اللہ نے مجھے منع کر دیا کہ دیوبندی کا لفظ نہیں لکھنا، اس سے فرقہ واریت کی بو آتی ہے. یہ مفتی رفیع صاحب کا بیان نیٹ پہ ہے. تو اب مسئلہ یہ ہے کہ جو شخص شرک کرتا ہے، مثلا اللہ تعالی کے سوا کسی پیر فقیر زندہ مردہ کے متعلق حاجت روائی مشکل کشائی کا عقیدہ رکھتا ہے،
یا ما فوق الاسباب جاننے کا، غیبانہ میرے حالات کو جانتا ہے، یا ما فوق الاسباب سننے کا عقیدہ رکھتا ہے، یہ مرنے کے بعد یا دوری کی حالت یا حجاب معنی بھی میری باتوں کو سنتا ہے اور سننے کی قدرت ہے، یہ مشرک ہے. دیوبندی کہلوائے تب بھی مشرک ہے، بریلوی کہلوائے تب بھی مشرک ہے، شیعہ کہلوائے تب بھی مشرک ہے. ایسے آدمی کے پیچھے نماز قطعا نہیں ہوگی. اسی طرح جو بدعتی ہے، صرف بدعات کرتا ہے، عقیدہ اس کا ٹھیک ہے اور وہ بعض بدعات میں مبتلا ہے، رسم و رواج میں بھی، تو عقیدہ ٹھیک ہونے کے باوجود اگر بدعت کا مرتکب ہے، عملی بدعت کا مرتکب ہے، اس کے پیچھے بھی اگر کسی نے نماز پڑھی تو نماز نہیں ہوئی، اس نماز کا اعادہ ہے، اس کو مکروہ تحریمی جو بولتے ہیں، اور پڑھنے کی اجازت بھی نہیں ہے. نماز اہم چیز ہے. ہمارے ساتھیوں کو اس چیز کا، جیسے نماز بغیر وضو کے نہیں ہوتی نا، اسی طرح امام کا عقیدہ ٹھیک نہ ہو تب بھی نماز نہیں ہوتی. لیکن یہ عجیب، یہاں ترنول اسلام آباد پنڈی میں ہم نے دیکھا، یہاں ساتھی خیال نہیں کرتے، جیسا امام کوئی گدھا بھی سامنے کھڑا ہو یہ کہیں گے اللہ اکبر، یہ تحقیق نہیں کریں گے. حالانکہ ایسے قطعا نماز نہیں. اور بدعتی یا مشرک کو نماز کا امام بنانا اگر جائز سمجھ کے اس کے پیچھے نماز پڑھے گا تو یہ خود مسلمان نہیں ہے، اور مسلمان نہ ہونے کا مطلب ہے کہ اس کی بیوی بائن ہو چکی ہے، نکاح ٹوٹ چکا ہے. مسئلہ معمولی نہیں ہے، لوگ یہ مسئلہ بھی نہیں سمجھتے بھائی کفر شرک ہو گیا تب کیا. مسلمان جب آدمی اسلام سے نکلتا ہے نکاح بھی ٹوٹ جاتا ہے، اور اگر پھر وہ توبہ کرے گا تو نکاح دوبارہ پڑھنا پڑے گا، یہ ذرا خیال کرنا ہے. اس لیے مشرک اور اہل بدعت کے پیچھے نماز کا تعین نہیں ہوتی. اب تو ماشاءاللہ، پہلے تو اس ایریے میں ہم یہ مسئلہ بیان کرتے تھے، مولوی سارے میرے ساتھ ناراض تھے، سارے کہتے تھے جی عجیب مولوی ہے، کہتے ہیں ان کے پیچھے نماز نہ پڑھو. اب محمد مکی حجازی، اللہ ان کو جزائے خیر دے جو مسجد حرام میں درس دیتے ہیں، محمد مکی حجازی، اس کا ایک کلپ آ چکا ہے، اس سے یہی سوال ہوا. وہ کلپ سن کے میں بڑا خوش ہوا اور میں نے ان کو بڑی دعائیں دی کہ شکر ہے ایک مولوی اور بھی، وہ بھی ایسا ہے جو بے دھڑک نڈر ہو کے مسئلہ حق اس نے بیان کیا، بہت اچھا مسئلہ بیان کیا. اس نے کہا، اس نے تو جہاں تک کہا جو میلاد یا کل وغیرہ کرتا ہے اس کے پیچھے بھی نماز نہیں ہوتی، تو اس لیے نماز والا مسئلہ اہم ہے. اس مسئلے میں کبھی سستی نہ ہو، جب تک امام کا عقیدہ ٹھیک نہیں ہوگا اس امام کے پیچھے نماز کا تعین نہیں ہوگی. اب خود دیکھیں، امام بے وضو ہو تو نماز ہو جائے گی، امام اگر جنابت کی حال میں تو اس کے پیچھے نماز ہو جائے گی، اور بے وضو ہونے والا پلید تو نہیں ہے. جو نجس ہے نا اپنا جنبی آدمی بھی یاد رکھو پلید نہیں ہے، یہ آپ کی بولی ہے پلید ہونے کی. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضرت ابو ہریرہ حالت جنابت میں تھے، گلی پہ آئے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آئے، حضرت ابو ہریرہ کا ہاتھ پکڑا اور ساتھ لے گئے. اب یہ بیچارہ ڈرا ہوا، بتا بھی نہیں سکتا کہ میں انہیں غسل کرنا ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ بھی پکڑا، مجلس میں جا بٹھایا. حضرت ابو ہریرہ وہاں مجلس میں بیٹھے، جب آپ مشغول ہوئے گپ شپ میں تو کہتے ہیں کہ میں چوری آپ سے نکل گئی، کھسک گیا، آپ کو پتہ ہی نہیں چلا کہ میں کدھر گیا. عقیدہ بھی دیکھ رہے ہیں صحابی کا، جان کے پیر سب کچھ دیکھتے ہیں. صحابی کہتا ہے میں مجلس سے نکل گیا اور آپ کو پتہ ہی نہیں چلا، میں گیا غسل کیا واپس آیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا تو پھر کہاں گیا تھا، غسل بھی کیا ہوا تھا، تو میں نے کہا کہ میں غسل کرنے گیا، میں نے غسل کی حاجت تھی. آپ مومن لا جن جو سو، مومن پلید نہیں ہوتا، یہ جنابت ہوتی ہے، جہاں بیٹھا رہتا تب بھی کوئی مسئلہ تھا نہیں تھا. اس لیے بہتر تو ہے فوری طور پہ غسل کرنا جنابت کا، درمیان میں مسئلہ آ گیا. لیکن اگر کوئی حالت جنابت میں ہے، شرعی مسئلہ یہ ہے، وہ کھا بھی سکتا ہے، پی بھی سکتا ہے، روزہ بھی رکھ سکتا ہے.
روزہ بھی رکھ سکتا ہے, اور یہ مسئلہ قرآن سے ثابت ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت ہے. البتہ یہ ہے کہ زیادہ حالت میں, حالت جنابت میں نہ رہے, کرامت کے فرشتے دور رہتے ہیں. تو یہ نہیں کہہ رہا کہ حالت جنابت میں رہے نہ. اسی طرح عورت ہے, وہ دودھ پلا سکتی ہے بچے کو, روٹی پکا سکتی ہے, کھانا پکا سکتی ہے, پانی ڈال سکتی ہے, تو یہ سارے کام وہ کر سکتی ہے. تو اتنی ہلکی پلیتی, اگر امام جنوبی ہو تو اس کے پیچھے نماز نہیں, اور جو امام مشرک ہے اس کو تو قرآن پاک نے کہا اِنَّمَا الْمُشْرِكُونَ نَجَسٌ, یہ تو چار لوٹے بہائے نا جنوبی تو یہ پاک ہے, اور مشرک پر سات سمندروں کا پانی بھی آپ بہا دیں مشرک تب بھی پلیت رہے گا جب تک اس کا شرکیہ عقیدہ اس سے توبہ نہیں کرتا. اس لیے مشرک اور بدتی کے پیچھے نماز کا قطعاً نہیں ہوتی, اور اس کے پیچھے پڑھو گے تو نماز کی جگہ ایمان بھی ضائع ہوگا, اور یہ مسئلہ آپ کو کم مولوی بتائیں گے. ہاں تو میں نے آپ کو بتا دیا مسئلہ اصل یہی ہے. آپ کی مرضی, کئی ساتھی کہتے ہیں ہماری مسجدیں نہیں قریب, تو پہلی بات یہ ہے کہ مسجد بناؤ. جہاں ساتھی چند ایک بن گئے, آل حق کا مرکز ہونا ضروری ہے, مسجد اہل اللہ کی علامت ہے, مسجد بناؤ. نہیں تو دو چار ساتھی جہاں جمع ہیں, اگر ان میں کوئی داڑھی والا ہے تو وہ سامنے کھڑا ہو جائے. چار صورتیں تو سب کو آتی ہیں. تو نماز پڑھانے کے لیے عالم ہونا شرط نہیں ہے, مولوی ہونا شرط نہیں ہے, مسلمان ہونا شرط ہے, ایمان والا ہونا شرط ہے. آپ جتنے بیٹھے ہیں صحیح العقیدہ آپ سب امام بن سکتے ہیں. اب آپ خود جماعت کریں. بس ہماری قوم کو مولویوں نے لوٹا ہے. انہوں نے یہ تصور دیا کہ مولوی نہ ہو تو نکاح بھی نہیں ہو سکتا, اس لیے مولوی کی فیس الگ ہے, مولوی نہ ہو تو جنازہ بھی نہیں ہو سکتا, اس لیے جنازے کی فیس الگ ہے. مسلمان ہونا شرط ہے, جنازہ بھی پڑھا سکتے ہو, نماز بھی پڑھ سکتے ہو, نکاح بھی پڑھا سکتے ہو, مولویوں والی فیسے بھرنے کی ضرورت نہیں. اس لیے دوسرا یہ نماز پڑھو. اگر کہیں اکیلا ساتھی ہے اس کے لیے مسئلہ یہ ہے کہ وہ اپنی نماز پڑھے, اذان بھی دے, اقامت بھی کرے, اس کو اللہ تعالیٰ پوری جماعت کا اذان خود کہہ لے, اقامت کہہ لے, اپنی نماز پڑھ لے, نماز نہیں چھوڑنی. لیکن جماعت کے ساتھ تب ہے کہ امام کا عقیدہ ٹھیک ہو. امام کا عقیدہ گندا ہے تو ایسے امام کے پیچھے قطع نہیں پڑھنی, اور شیطان آپ کو وسوسہ ڈالے گا جی جماعت سے معلوم ہو گیا. بھائی جماعت جب امام کسی بدتر ہے مشرے تو اس جماعت کو چھوڑنا فرض ہے. اس لیے ذہن میں رکھو, خود اذان تو آتی ہے, اذان کہو, تکبیر کہہ لو اکیلے, اور نماز پڑھو, اللہ ثواب پوری جماعت جتنا دے گا. اگر امام صحیح ہے, صحیح العقیدہ ہے, پھر ضروری ہے جماعت سنن میں سے ہے, پھر جماعت کی پابندی ضروری ہے. جس سے مسئلہ نہ سمجھے کہ امام صحیح العقیدہ بھی ہے, اور خامخا امام اگر گناہگار بھی ہے لیکن ہے صحیح العقیدہ, ابھی معصوم نہیں مل سکتا, تب بھی اس کے پیچھے نماز ہو جاتی ہے گناہ کی وجہ سے. ہاں کوئی ایسا فجور فسق ہو جو ظاہر باہر ہو اور بار بار سمجھانے کی وہ اس سے باز بھی نہ آئے, پھر اس نماز پھر بھی پڑے گا اس کے پیچھے, تو نماز ہو جائے گی. عقیدے میں معافی نہیں ہے. شرک سے توبہ طیب ہو کر جو نظر منتخب کیا تھا, کیا اب وہ حلال ہو سکتا ہے یا نہیں؟ بالکل حلال ہے. کہتا ہے اس کی دلیل یہ ہے کہ ضابطہ ہے, یدار الحکم علی علتہ, حکم کا دار و مدار ہوتا ہے علت پر. اب وہ جانور جو غیر اللہ کے نام کی نظر مانی, اس کے حرام ہونے کی علت اس کا شرکیہ عقیدہ تھا, اور جب شرکیہ عقیدے ختم ہو گیا وہ حرمت ختم ہو. اور دوسری, جس نے حوالہ مانگنا ہو, حضرت شیخ الہند رحمت اللہ علیہ کا حاشیہ قرآن جو تفسیر عثمانی ہے, اس کا سورۃ النساء تک کا حاشیہ حضرت شیخ الہند کا ہے. سورۃ النساء کے بعد شیخ الاسلام علامہ شبیر احمد صاحب عثمانی کا ہے. تو شیخ الہند حاشیہ سورہ بقرہ میں جہاں یہ آیت ہے ما الا بہ غیر اللہ, آپ وہ حاشیہ دیکھ لیں, جہاں پر شیخ الہند نے یہ مسئلہ واضح کر کے لکھا ہے کہ اگر شرکیہ عقیدہ سے تائب ہو جائے تو پھر جانور ختم ہو گئی, وہ جانور حلال ہو گئے.
اور کوئی ساتھی؟ ساتھی نے سوال کیا ہے، اچھی بات ہے، ان سوال و جواب سے ہی دین سمجھ آتا ہے۔ اب سوال کی شکل میں نہیں سمجھ سکا، میں نے جو سمجھی ہے اس کی عبارت سے میں وہ ذکر کرتا ہوں، اگر کوئی اور اشکال آپ کا مقصد ہو تو بتا دیں۔ سارے ساتھی پانچ منٹ تشریف رکھیں۔ تو حضرت مولانا حسین علی رحمہ اللہ کے جو مرید تشریف لائے ہیں، یہ آپ سے چند باتیں کریں گے۔ تو یہ آپ لوگوں کی سعادت ہے کہ شیخ المشائخ کے جو انہوں نے حضرت کو دیکھا ہے، ان کے ہاتھ پہ بیعت ہوئے ہیں، اور ماشاءاللہ ہیں بھی، پر اعلیٰ درجے کے شاعر بھی ہیں، خود شاعر ہیں، خود کتابیں لکھی ہیں شاعری پر، اور انتہائی ذہین، فطین، ذکی بزرگ ہیں۔ اس لیے پانچ منٹ تشریف رکھیں، کام تو آپ کو بہت ہوتے ہیں لیکن یہ کام ضروری ہے۔ ہمارے مباحدین کی کبھی عادت بن جائے نا مرکز کو، پھر سارے مسئلے حل ہیں۔ اور سب سے بڑی چیز ہوتی ہے مرکز کی اہمیت، جب تک مرکز کی اہمیت نہیں آئے گی اور مرکز کو ٹائم نہیں دو گے اس وقت تک مسائل رہیں گے۔ تو بہرحال ساتھی نے سوال یہ کیا کہ دعا عبادت کا خلاصہ ہے اور نماز دعا ہے، لہذا نماز کے بعد کی دعا، تو بعد کی دعا جتنا بھی دعا کے بعد دعا قرآن سے بھی ثابت ہے، دعا کے بعد دعا ہو سکتی ہے، یہ کچی دلیل ہے کہ دعا کے بعد دعا نہیں ہو سکتی۔ اللہ تعالیٰ سے جتنا مانگو دعا کے بعد دعا مانگو، یہ مسئلہ نہیں۔ مسئلہ یہ ہے نماز کے بعد دو دعائیں، نماز آپ کی ختم ہو گئی شہادتین پہ، تشہد جو آپ پڑھتے ہیں، التحیات للہ ہے، یہ پڑھتے ہیں، آگے پڑھتے ہیں کلمہ شہادت عبدہ و رسولہ، اس کے بعد کیا پڑھتے ہیں؟ درود۔ اس پر نماز آپ کی ختم ہے، اس درود کے بعد آپ دعا پڑھتے ہیں، امام بھی مانگتا ہے، آپ بھی مانگتے ہیں، پتہ نہیں آپ اللہ جانے مانگتے ہیں کہ نہیں۔ ایک دعا تو سب کو یاد ہے، رب اجعلنی والی، یہ دعا، یہاں یہ مقام ہے دعا کا، یہ ذہن میں رکھ لیں۔ آپ کوئی دعا بھی یہاں مانگ سکتے ہیں لیکن وہ عربی میں، اور جو قرآن و حدیث کے مشابہ ہے، اس میں ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ مانگے، اور کوئی آپ دعائیں مانگیں درود کے بعد، یہ صرف رب اجعلنی نہیں ہے، یہ بھی مانگ سکتے ہیں، اور بھی قرآن حدیث کی دعائیں مانگ سکتی ہیں۔ ایک تجھے دعا ہے، یہ امام اور مقتدی کی اجتماعی دعا ہے۔ اب سلام کے بعد دعا ہے یا نہیں؟ بالکل دعا ہے، لیکن وہ اپنی اپنی دعا ہے، دعا بالکل ہے لیکن وہ دعا کیا ہے؟ اپنی اپنی ہے۔ اب امام اور مقتدی کا تعلق سلام کے بعد ٹوٹ گیا ہے، امام اپنی دعا مانگے، مقتدی اپنی مانگے، اور اس کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو آپ بخاری، مسلم، ابو داؤد، ترمذی، ابن ماجہ، نسائی، مشکات، مسند احمد، حدیث کی سب کتابیں اٹھا لیں، وہاں پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے کچھ اذکار ہیں، اور وہ اذکار آپ دیکھ لیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اکثر نماز بعد اللہم انت السلام منک السلام تبارک یا ذل جلال بل اکرام اکثر یہ پڑھتے تھے، کبھی پڑھتے تھے لا الہ الا اللہ، کبھی فرما دیتے تھے اللہ اکبر، کبھی فرماتے تھے استغفر اللہ استغفر اللہ، تو دعا کا انکار رکھتا۔ حضرت امام اہل سنت حضرت دہلوی شاہ صاحب رحمہ اللہ کا الفائض پر دعا رسالہ ہے، انہوں نے 70 صحابہ سے نماز کے بعد دعا ثابت کی ہے، 70 صحابہ سے، اور بے شمار احادیث سے، نبی کریم علیہ السلام کا اپنا عمل ہے۔ لیکن مولوی جو دھوکہ دیتے ہیں، یہ جو مروجہ اجتماعی دعا کے امام منگوائے اور مقتدی مانگے،
یہ حیات اور یہ اجتماعی دعا پرسوں کے بعد یہ پوری زندگی میں ایک موقع پر بھی ثابت نہیں اور خلفائے راشدین سے بھی ثابت نہیں، تابعین اور چاروں اماموں میں سے کسی امام سے بھی ثابت نہیں، اور آج بھی ہمارے دونوں مرکز کعبۃ اللہ میں بھی نہیں، مسجد نبوی میں آج تک نہیں، اور یہ زیادہ اس کا رواج ہے پنڈی اسلام آباد اٹک، وہاں جب امام سلام پھیرے گا اب یہ ٹھیکیدار اٹھے گا، یہ اونچی اونچی دعا کرے گا، مقتدی آمین کہیں گے، یہ جو طریقہ ہے یہ یہود کا طریقہ ہے، آل اسلام کا طریقہ نہیں ہے، کریں گے انتظار سنتوں کے بعد، وہ دوسری بدعت ہے۔ تو بہرحال یہ شریعت جہاں ثابت ہے وہ ثابت ہے۔ بعض ایسے لوگ ہیں کہ دعا کی ممکن ہے، دعا کا امکان نہیں ہو سکتا، دعا اپنی مانگے۔ اچھا یہ عقلن بھی بات ہے، دیکھیں آپ جو بیٹھے ہیں آپ کی اپنی حاجت ہے، اب جو مولوی کے ٹھیکہ آپ دیتے ہیں دعا کا، مولوی تو یہ کہتا ہے یا اللہ یہ چودھری مرے، آپ کہتے ہیں آمین، وہ کہہ رہا ہوتا ہے یا اللہ مرے، 40 دن کی روٹی تو آئے، کول کے پیسے بھی آئیں، ہلا اسکات بھی آئے، تو ہر ایک کی اپنی حاجت ہے۔ اور اللہ نے خود کہہ دیا یہاں مولوی کو وسیلہ بنانے کی ضرورت نہیں، ہاں وہ ویسے نیک آدمی ہے اس کو آپ کہہ دیتے ہیں، اس لیے کہ یہ اللہ کا مقرب آدمی ہے، میرے لیے دعا کرے گا، تو اس طرح کہنا جائز ہے۔ لیکن فرضوں کے بعد یہ جو رسم بن چکی ہے یہ بھی اللہ کا فضل ہو۔ یہ مسئلہ جب ہم بیان کرتے تھے سارے مولوی اور سارے یہ لوگ کہتے ہیں کہ انہوں نے نیا مسئلہ نکالا، اب ایک کتاب نماز طریقہ ہے، مسنون نماز، نماز کا مسنون طریقہ، یہ کتاب اب آپ چکی ہے، میرے کتب خانے میں بھی ہے، جس نے دیکھنا ہے دیکھ لے، مدینہ منورہ لکھی ہے، اور اس پر بڑے بڑے اکابر سید انور شاہ صاحب رحمہ اللہ اس کی عبارتیں، حضرت مولانا یوسف بن نوری کراچی کے بڑے مفتی بہت ہو گئے ان کی عبارتیں، اور موجودہ مولانا سلیم اللہ خان جو صدر الوفاق ہے اس کی تقریر، اور دیوبند کے مہتمم کی تصدیق، اس پہ اس سب کا حاصل یہ ہے کہ لکھتا ہے فرضوں کے بعد اجتماعی دعا رسول اللہ سے ثابت نہیں، صحابہ سے ثابت نہیں، ائمہ مساجد پر لازم ہے کہ وہ اس بدعت کو ختم کرے اور لوگوں کو مسئلہ بتائیں کہ یہ اجتماعی دعا کہیں ثابت نہیں ہے، اور پھر حقیقتاً اجتماعی، ایک تو ہے صورتاً اجتماعی، مقتدی اپنی مانگ رہا ہے، امام اپنی مانگ رہا ہے، اور ظاہرا لگتا ہے کہ اکٹھی مانگ رہے ہیں، یہ پھر بھی علماء نے جائز لکھا، ایک حقیقتاً اجتماعی دعا ہے، اور ہمیشہ رب الجدین کے ساتھ، تو یہ اپنی نمازیں خراب کچھ اللہ سے خود بھی مانگنے کا ڈھنگ سیکھو، صرف مولوی دیکھو نا، مولوی کو کہاں کہاں استعمال کیا ہے، اب اللہ سے مانگنے کی باری آئی، یہ ٹھیکیدار جہاں بیٹھے ٹھیکہ لگا کے، اللہ سے خود مانگو اور اپنی حاجت خود، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہی طریقہ ہے، صحابہ کا یہی طریقہ ہے، ائمہ کا یہی طریقہ ہے۔ میں حیران ہوں کعبہ میں جانے پہ اعتراض نہیں کرتے، مسجد نبوی والوں پہ اعتراض نہیں کرتے آج، اور یہ جو ہمارے رائبنڈ والے بھائی ہیں یہ بتوں میں بھی شریک ہوتے ہیں جوڑ پیدا کرنے کے لیے، بزرگوں کے پیچھے نماز بھی پڑھ لیتے ہیں، کل 40ویں 11ویں پرانی پگڑی والا رائبنڈی بزرگ وہاں بیٹھا ہوگا، اور ساری بدعات اور شرکیہ مجالس میں بھی جاتی ہیں۔ اللہ کی شان یہ ہے کہ رائے بنڈ میں بھی اجتماعی دعا نہیں ہوتی فرضوں کے بعد، ان پہ بھی اعتراض کیوں نہیں کرتے، اعتراض ان پہ کرتے ہیں، رائے بنڈ میں آپ چلے جائیں وہاں پر بھی فرضوں کے بعد اجتماعی دعا رائے بنڈ میں بھی نہیں، چلو ہمارے مرکز تو مکہ مدینہ ہے وہاں پر بھی نہیں، تو یہ مکہ مدینہ سے کہتے ہیں مکہ مدینہ وہ انفرادی عمل ہے، رائے بنڈ والا عمل ہے، لہذا رائے بنڈ کا اجتماع مکے کے اجتماع سے افضل ہے، بہرحال وہ تو اپنے مقام کی بات ہے، لیکن رائے بنڈ والے مرکز میں بھی فرضوں کے بعد اجتماعی دعا نہیں ہوتی، یہ صرف ہم کریں تو ہم اجرے بن گئے، ہم خود کریں تو، اور اس پر اعتراض بھی سب سے زیادہ یہ رائے بنڈی طبقہ درنور والا کرتا ہے، اور اصل ان کے مقاصد کچھ اور ہیں، ان کو پتا ہے کہ لوگ جو یہاں مسجد طوبہ میں آتے ہیں یہاں تو خالص کتاب و سنت کا مسئلہ ہوتا ہے، جو دو تین جمعے یہاں پڑھ لیتا ہے تو اس سے سارے جراثیم ختم ہو جاتی ہیں، اب وہ کرتے ہیں پراپا گنڈا، او جی وہ تو دعا کی منکر ہے،
وہ تو گلاب کے بھی منکر ہیں. امام شاطبی کی کتاب ہے الاعتصام، آج سے صدیوں پہلے گزرے امام شاطبی، اور دیوبندی بریلوی اہل حدیث سب ان کو مانتی. امام شاطبی نے وہاں لکھا ہے کہ میں نے اپنے دور میں مسئلہ بیان کیا کہ فرضوں کے بعد اجتماعی دعا اس کا شریعت میں ثبوت نہیں. امام چونکہ گئے مقتدی آمین کہیں، یہ شریعت میں قطعاً ثابت نہیں. تو کہتے ہیں میں نے اتنا مسئلہ بیان کیا تو شہر والوں نے میرے خلاف اتنا پروپیگنڈا کیا، اور وہ کہنے لگے کہ یہ اللہ سے مانگنے کا ہی ممکن ہے، یہ دعا کرنے کا بھی ممکن ہے. اس لیے بھائی ذہن میں رکھ لو، دعا مانگنا سب سے اونچی عبادت ہے، اللہ سے مانگو. لیکن عبادت کے لیے طریقہ وہ ہوگا جو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے. آپ کا طریقہ نہیں تو عبادت اللہ قبول ہی نہیں کرتا. عبادت وہی قبول ہوگی جو رسول پاک کے طریقہ کے مطابق ہو. اس لیے فرضوں کے بعد جو اذکار ثابت ہیں ان کو ذکر بھی کہتے ہیں، دعا بھی کہتے ہیں. اذکار جو ثابت ہیں وہ پڑھو، اور مقتدی اور امام کا تعلق سلام سے ختم ہو گیا. امام اپنی مانگے، مقتدی اپنی مانگے، یہ جو اجتماعی اور خصوصاً پنڈی اسلام آباد ترنول کے یہ بڑے بڑے مولوی جو مانگاتے ہیں، یہ طریقہ اسلام نے کہیں ثابت نہیں، اور علماء نے اس کو صاف بدعت کہا ہے. ذکر بالجہر تو فرض کے بعد عقلن بھی عرفن بھی ٹھیک نہیں. عقلن اس لیے کہ کچھ لوگوں کی جو نماز رہ گئی ہے انہوں نے رکعت پڑھنی ہے، اور ادھر جب بھکار شروع ہو گیا تو ان بیچاروں کی نماز بھی خلل ہے، یہ تو عقلی بات ہے. اور اتنی بات بعد حدیث میں آئی ہے، حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ وہ فرماتے ہیں کہ میں چھوٹا تھا، بیٹھا ہوتا تھا، روٹی کبھی لگی ہوتی تو میں روٹی کھاتا رہتا، مسجد میں نماز ہوتی تو میں تکبیر آواز سے نماز کے اختتام کو معلوم کرتا. اس کے علماء نے دو معنی بیان کیے، ایک تو تکبیر کی آواز کے اختتام سے کیا مطلب، یہ تکبیرات انتقال، تو سجدے والی تکبیریں اللہ اکبر جب یہ آنی ختم ہو جاتی مجھے پتہ چل جاتا کہ اب نماز ختم ہوگی. تو اور دوسرا، اگر کوئی لفظ اتنا لفظ نماز کے بعد جس طرح ابھی آپ نے اللہ ہوا، بس اتنا اگر اونچا کہہ دے یہ جائز، یہ بات اچھی طرح سمجھ، اللہ اکبر جس طرح آپ نے ابھی کہا ہے سلام کے بعد اللہ اکبر، بس اتنا کہہ دے. بعض علماء نے حدیث بعض کی صورت رکھی، باقی جو کلمے کا ذکر کرتے ہیں شہادتین اور عجیب عجیب اذکار بھکار بنا رکھے ہیں، تو امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ اور دیگر آئمہ نے یہ مسئلہ لکھا ہے کہ ایک آدمی کی نماز رہ گئی اور نماز کی وہ جن میں تشریف پڑھی جاتی ہے وہ عید کے دنوں والی نماز ہے، اگر نماز رہ گئی اب وہ ان دنوں کے بعد نماز قضا کرے گا تو تکبیر تشریف کی کہے گا یا نہیں، یہ سب کتابوں میں مسئلہ لکھا ہے. یہ بات آپ سمجھ رہے ہیں میری بات، بھائی تکبیر جانتے ہیں کہ نہیں، اللہ اکبر لا الہ الا اللہ یہ کب ہوتی ہے، قربانی والے ایام میں. اب ایک آدمی کی ان تین دنوں میں سے کسی دن کوئی نماز رہ گئی اور ان تین دنوں کے بعد وہ قضا کر رہا ہے، اب مولویوں سے مسئلہ پوچھو، یہ جو ذکر بالجار کے قائل بھی ہیں ان کو پوچھو کہ اب وہ ان دنوں کے بعد اونچی تکبیریں کہے گا یا نہیں، سب فقہا متفق ہیں نہیں کہے گا. کیوں؟ وجہ یہ بیان کی ہے کہ ذکر بالجہر جہاں ثابت ہے وہاں ثابت ہے، اور اس کے علاوہ ذکر بالجہر حرام اور بدعت ہے، کیونکہ تکبیرات تشریقات صرف وہ خاص تھی تین دنوں کے ساتھ، وہاں تو ثابت ہے وہاں اونچی تکبیریں کہنی ہے، اور اس کے علاوہ ذکر بالجہر ثابت نہیں، اس لیے اب نماز کی قضا ہوگی تکبیروں کی قضا نہیں ہوگی. اور وجہ سب نے یہ لکھی ہے کہ ذکر بالجہر بدعت ہے اور ناجائز ہے نماز کے بعد بھی. تو فرضوں کے بعد یہ جو مربع جا ذکر بالجہر ہے یہ نہ صحابہ کا عمل ہے نہ پیغمبر کریم کا اور نہ مجتہدین کا، ائمہ مجتہدین بھی اس کو بدعت کہتے ہیں،
تو ان بدعات سے بچو اور سنت پہ عمل کرنے کی کوشش کرو. اگرچہ عمل تھوڑا سا بھی ہو تو سنت بڑا وزن ہے, اور بدعت ایسی لعنت ہے کہ یہ وزن کو بھی ختم کر دیتی ہے اور برباد کر دیتی ہے. دونوں سوال اہم سوال ہے نکاح کے حوالے سے. اس بھائی کا پہلا سوال یہ ہے کہ اگر میاں اور بیوی ایک دوسرے کے والدین کو گالیاں دے دیں, میاں دے دے یا بیوی یا دونوں, تو نکاح باقی رہے گا یا نہیں؟ اس کے اصول سمجھ لیں کہ نکاح دو چیزوں سے ختم ہوتا ہے. یا تو میاں اور بیوی میں سے ایک ایسا کلمہ کہتے ہیں جس سے وہ کافر ہو. نمبر دو, دوسری صورت طلاق ہے. ان دو صورتوں کے علاوہ نکاح نہیں ٹوٹتا. ہاں, ایک تیسری صورت ہے کہ اگر بیوی خدا نخواستہ, اللہ سب کو محفوظ رکھے, اس بیوی کے ساتھ جو خامن کا باپ ہے اس نے شہوتاً کوئی ہاتھ لگا دیا تو پھر بھی نکاح ہمیشہ کے لیے ختم ہو گیا. یہ تیسری چیز ہے. جہاں تک آپ کے سوال کا تعلق ہے گالم گلوچ سے نکاح, اسی طرح باقی نکاح پہ کوئی اثر. دوسری بات یہ ہے طلاق کا مسئلہ. طلاق کا مسئلہ اچھی طرح سمجھ لو کہ طلاق تین قسم پر ہے. ایک طلاق کا نام ہے طلاق رجعی. طلاق رجعی یہ ہے کہ لفظ طلاق کا بولے تجھے طلاق دیتا ہوں, یا تجھے ایک طلاق ہے یا تجھے دو طلاق ہے, یہ طلاق رجعی ہے. اگر اس طرح کی طلاق دی تو اس کا حکم یہ ہے کہ عورت کے تین ماہ, جس کو تین حیض بولتے ہیں, اس کے بیماری کے ایام کہہ لو, جو عورتوں کے مخصوص خون کے دن ہیں, تین حیض تک اس کی عدت ہے. عدت کے اندر اندر خامن کو حق حاصل ہے, اگر رجوع کرنا چاہتا ہے زبانن کہہ دے میں نے رجوع کیا تب بھی رجوع ہو جائے گا, اس سے ہم بستری کرے تب بھی رجوع ہو جائے گا, زبانن بھی ہو جائے گا. دوسری بائن ہے. طلاق بائن کا مطلب یہ ہے کہ لفظ طلاق کا اس نے نہیں کہا, بلکہ اس نے یہ کہا کہ تم اس سے فارغ ہو, فارغ ہو. یا جس طرح ہمارے ماحول میں وہ گیٹیاں ڈالتے ہیں, تین گیٹیاں ڈال دی, یا اس طرح کے کنائی لفظ کہے تو اب وہ نکاح ختم ہو گیا. لیکن اس کے لیے شریعت نے یہ گنجائش رکھی ہے کہ دوبارہ نکاح ہو سکتا ہے, یہ خامن دوبارہ نکاح کر سکتا ہے. تیسری صورت ہے طلاق مغلظہ. طلاق مغلظہ یہ ہے کہ خامند نے بیوی کو تین طلاقیں دے دی, کٹھی یا جدا جدا. اب تین طلاقوں کے بعد اس کا نہ رجوع ہو سکتا ہے اور نہ نکاح ہو سکتا ہے. اس کو کہتے ہیں حرمت غلیظہ. تین طلاقیں ہو گئی, اب اس کی صورت یہ ہے قرآن پاک میں حتیٰ تن کیا زوجن غیرہ, وہ عورت اپنی اس سے کی اب کچھ نہیں لگتی, اس کا نکاح ختم ہو گیا. اب وہ عورت اگر چاہے آگے نکاح کر گئے اور نکاح شریک ہو, یہ ایسے نہ ہو جیسے کہتے ہیں ایک رات کے لیے تو دو رات کے لیے. نیتن نکاح کا مقصد ہے اس کو بیوی بنانا, اس کو اپنے گھر باقی رکھنا. اللہ تعالیٰ نے تو فرمایا ہے کہ نکاح کا مطلب محسنین غیرہ مصافحین, صرف شہوت پوری کرنا مقصد نہ ہو بلکہ گھر آباد کرنا مقصد ہو, اولاد مقصد ہو. وہ بیوی آگے نکاح کر گئی, اب خدا نہ خواستہ دوسرے خامند سے اس کی بات بنی نہیں, یا دوسرا خامند فوت ہو گیا,
اور دوسرے خامن کی عدت بھی وہ تین ماہ والی پوری ہو گئی. اب اگر پہلے خامن اور بیوی چاہتے ہیں پہلے خامن سے نکاح ہو سکتا ہے. یہ تین صورتیں ہیں تفصیل. پہلی صورت میں دوبارہ مطلب نکاح پڑھانے کی, پہلی صورت میں اگر طلاق رجی تھی دوبارہ نکاح پڑھانے کی ضرورت ہے. تیسری میں آگے نکاح کرنے کی ضرورت ہے, جس کو حلالہ شرعی کہتے ہیں. نیت شامل نہ ہو کے میں نے دوبارہ, ہاں نیت بالکل مستقل نیت نکاح. اور اس میں خامن کا کچھ نہیں, وہ بیوی جانے, وہ اسے جدا ہے اپنی مرضی سے کرے. نہیں اس بات ضروری نہیں. نکاح میں تین چیزیں ہیں, ایک چیز ہے دو گواہ مسلمان اور ایجاب بھی دو گواہوں کے سامنے, اور تیسری چیز حق مار کا تعین. لیکن اگر حق مار کا تعین نہ بھی ہو تب بھی نکاح ہو جائے. دو گواہ اور ایجاب بھی, بس یہ دو رکن سمجھ لو. نہ خطبہ ضروری ہے, جی غلط ہے. شفا اگر ڈاکٹر کے ہاتھ میں ہوتی ڈاکٹر مرتی. اللہ نے شفا دینے کا اختیار نبی کو بھی نہیں دیا. شفا دینے والا صرف اللہ ہے. پیغمبر حضرت ابراہیم کہتے ہیں اذا مرضت فہو یشفی, جب میں بیمار ہوتا ہوں تو شفا صرف اللہ دیتا ہے. اور خود نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لا شفا الا شفا, اللہ تیرے شفا کوئی شفا دینے والا. استاد جی حلالہ کے بارے میں ایک ساتھی سوال کر رہے ہیں جی, یہ جو طلاق دے کے پھر مولوی حلالہ کراتے ہیں اور اس کے بعد پھر نکاح کرا دے, اس کے بارے میں تو جو حلالہ مربع جائے, ایک حلالہ شرعی اس کی میں نے وضاحت کر دی, ایک حلالہ مربع جا ایک رات والا حلالہ جو جامع اشرفیہ والوں نے شروع کیا ہے, انہوں نے تو وہاں پر سنڈے رکھے ہوئے نکاح کیا رات رہی صبح چل پہ حلال ہو گئے. اس کے بارے میں حدیث میں ہے لعن اللہ المحلل والمحلل له, حلالہ نکالنے والے پہ بھی خدا کی لعنت ہے اور جس کے لیے حلالہ نکالا ہے اس پہ بھی خدا کی لعنت ہے. اور یہ شیخ الحدیث صاحب جو حلالہ منعقد کروا رہا ہے یہ بھی لعنتی ہے اور اس پہ بھی خدا کی لعنت ہے. ایک اور ساتھی کا سوال ہے, اگر ہم ایسی جگہ پر رہ رہے ہو جہاں معاہدین کی مسجد نہ ہو تو وہاں پہ جمعے کا کیا حکم ہے؟ وہ تو میں نے پہلے بتا دی ہے, مواحدین کی مسجد نہیں جمعہ نہیں ہے تو وہاں زور ہے, اذان بھی پڑھیں گے, اذان تکبیر کا ہے زور ہے. بہتر ہے یہ اذان کے تکبیر کہہ لے, اگر نہیں کہتا تو پھر بھی ہو جائے ہو جائے سوال. دیکھیں انبیاء کرام کے اجساد کے محفوظ ہونے کی گاڑی وہ ضابطہ ہے, اے اللہ کی قدرت سے, لیکن ہے ضابطہ. اور انبیاء کے علاوہ کسی کے لیے گارنٹی نہیں. اگر اللہ تعالیٰ کسی کا وجود محفوظ رکھ لے تو اللہ تعالیٰ کی قدرت ہے, لیکن گارنٹی نہیں ہے, گارنٹی صرف انبیاء کے لیے. ہمیں ان کے پیچھے لگنے کی ضرورت نہیں, ہم ظاہر دیکھتے ہیں. اس کے بارے میں مشہور ہے کہ شیعہ تھا, اور اگر شیعہ ہے تو ظاہر بات ہے دجال اعظم ہے. پھر اسی طرح ملتان میں بہت ساری قبریں ہیں, اکثر یہ مزاروں کی پوجا وغیرہ یہ آئی روافظ سے. اہل سنت میں قبر والوں کو سننے کا عقیدہ, پکارنے کا عقیدہ اور قبر والوں کے زندہ ہونے کا عقیدہ شیعہ کی کتابوں میں لکھا ہے. 12 امام قبروں میں زندہ ہوتے ہیں, وہاں سے یہ سٹارٹ ہو گئے سارا نصاب. شری مار جتنا مرضی ہے, کم از کم اس کی جو مقدار ہے 10 درہم اتنی بنتی ہے, زیادہ آپ 1 ارب تک رکھ سکتے ہیں, لیکن پہلی رات دینا ضروری ہے. یہ عملی مسائل ہیں, یہ بعد میں پوچھیں.
وہ تو ہو گیا نا. ابھی میں نے بتایا بہت سے سنے تو سوال کی ضرورت نہیں, ہاں مقرر بھی نہ ملے نکاح پھر بھی ہو جائے. البتہ عورت کو یہ اختیار حاصل ہے, وہ جب وہ قریب اس کی آئے تو وہ کہے حضرت صاحب تشریف لے جاؤ, پہلے باہر نکلا تو پھر میرے قریب. شریعت میں یہ عورت کو حق نہیں ہے, جب تک وہ باہر ادا نہ کرے عورت کو شریعت نے حق دیا ہے, وہ کہہ دے کہ حضرت جی مہربانی ذرا تشریف لے جاؤ, پہلے باہر لاؤ اور پھر میری چارپائی کے قریب آئے. درانی کی وجہ تو عورتوں بیچاریوں کو اپنے حقوق کا پتہ نہیں ہے. اگر عورتوں کو یہ حقوق پتہ چل جائیں تو آپ سیدھے ہو جائیں گے, جو دس دس لاکھ مار مقرر کرتے اور مرنے تک ادا نہیں کرتے. ہاں بھائی, اگر کوئی شخص کہے کہ میں شیعہ نہیں ہوں, ایسے وہ لگتا شیعہ ہو, کپڑے بھی کالے ہمیشہ درد ہو, ہاتھ میں ہمیشہ ساری درد ہو, بڑے بڑے کالے, وہ شیعہ نہیں تو کس شیعہ تو ہے؟ من تشبہ بالقوم فہو منہم, ملنا جلنا تو ابھی آپ نے مسئلہ سن, آپ پہلے مسائل بھول کے پھر وہی سنبھالتے ہیں. یہ مسئلہ میر کا تعلقات کا میں نے آپ کو بتا دیا. ویسے غیرت کا تقاضا یہی ہے کہ ملنے سے بھی احتیاط کرے, لیکن اگر دعوت دینا ہو وہ جائے, یہ نہ ہو کہ طارق جہیر کی طرح بن جائے. شیعہ کے پاس گیا شیعہ, بریلوی کے پاس گیا بریلوی, بازار پہ کھڑا ہے تو مزاری اور مداری. بس اب سوال و جواب ختم. اب وہ بزرگ آئے ہیں ان کی کچھ باتیں سنوں گا, اسپیکر لے جاؤں گا.